ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے گیتا اور اسلام میں اللہ کا جو تصور ہے وہ پیش کرنا چاہتے ہیں۔ تمہید کے طور پر ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ دنیا کے تمام انسانوں کو اگر آپ تقسیم کرنا چاہیں تو تین گروہوں میں، تین قسموں میں منقسم کر سکتے ہیں، بانٹ سکتے ہیں۔ ایک گروہ تو وہ ہے جو اللہ کو مانتا ہی نہیں، ان لوگوں کو ناستک، ملحد یا دہریہ کہا جاتا ہے۔ سورہ جاثیہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایسے ہی لوگوں کے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے یوں فرمایا، وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدهر۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ جو کچھ ہے ہماری یہی دنیا ہی کی زندگی ہے، ہم پیدا ہوتے رہتے ہیں، زندہ رہتے ہیں اور مر جاتے ہیں، اور یہ سب کچھ زمانہ کرتا ہے۔ قرآن حکیم نے وما یہلکنا الا الدهر کہہ کر کے یہ ظاہر کر دیا کہ ایسے لوگ ملحد ہیں، ناستک ہیں، دہریہ ہیں، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ جیسی کوئی شے کائنات میں موجود نہیں ہے۔ یہ تو پہلا گروہ ہے جو اللہ کو مانتا ہی نہیں ہے۔ دوسرا گروہ انسانوں کا ہے جو اللہ کو مانتا تو ہے مگر پہچانتا نہیں ہے، یعنی وہ باپ دادا کے طریقوں پر اللہ کو مانتا ہے۔ ظاہر ہے مانتا تو ہے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچانتا نہیں۔ اب تیسرا گروہ رہ جاتا ہے انسانوں کا جو اللہ کو مانتا بھی ہے اور پہچانتا بھی ہے۔ پہلے کے جو دو گروہ ہیں ان کو جنت نہیں ملنے والی ہے، یہ جو تیسرا گروہ ہے جو اللہ کو مانتا بھی ہے اور پہچانتا بھی ہے یہ جنت میں جانے والا ہے۔ دنیا کے تمام انسانوں کو اگر آپ بانٹنا چاہیں تو انہی تین قسموں کے اندر ان کو بانٹا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ بتا دیں کہ اللہ کی صفات کیا ہوتی ہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے پہلے یہ جان لیں کہ ایک ہوتی ہے ذات اور ایک ہوتی ہے صفت۔ اگر مختلف صفت ہیں تو کہتے ہیں کہ بھئی اس آدمی کے اندر یہ بہت ساری صفات ہیں، تو ایک ذات ہوتی ہے اور ایک صفات ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ذات ہے اور اس کی بہت ساری صفات ہیں۔ آئیے ایک حدیث پاک دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان للہ 99 اسما 100 الا واحدا من احصاها دخل الجنہ، رواہ البخاری فی کتاب التوحید۔ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب التوحید کے اندر لائے ہیں، راوی حضرت ابو ہریرہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے 99 نام ہیں، ایک کم سو، میتن اللہ واحدن، جو ان ناموں کا احصا کر لے وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ احصا کرنے کا مطلب صرف ان ناموں کو رٹ لینا، یاد کر لینا اور ان ناموں کا ورد کرتے رہنا، یہی کافی نہیں ہے، بلکہ احصا کے مفہوم میں یہ بات بھی داخل ہے کہ آدمی ان تمام ناموں کو یاد کر لے، ساتھ ساتھ ان ناموں کے تقاضوں پر بھی عمل کرے۔ ان ناموں کے تقاضوں پر عمل کرنے کا کیا مطلب ہے؟ مثلا ایک چور چوری کرنے کے لیے نکلا، اگر اس کو یہ علم ہو کہ اللہ تبارک و تعالی بصیر ہے، دیکھ رہا ہے، اس کی تمام حرکات کے اوپر اللہ کی نظر ہے، ظاہر ہے کہ اگر اس کا یہ عقیدہ ہو کہ کوئی آنکھ مجھے دیکھ رہی ہے اور چوری سے وہ باز آ جائے، تو یہ ہے اللہ تبارک و تعالی کی صفت کے تقاضے کے اوپر عمل کرنا۔ تو احصا کا مطلب یہ ہوا کہ ان ناموں کو یاد کرے، یاد کرنے کے ساتھ ساتھ ان ناموں کے تقاضوں پر عمل بھی کرے۔ ناموں کے تقاضوں پر، صفتوں کے تقاضوں پر عمل کرنے کا کیا مطلب ہے؟ میں نے بصیر کی مثال دے کر کے آپ کے سامنے اس بات کو واضح کر دیا ہے۔ اللہ کے 99 ہی نام ہیں، جیسا کہ اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب التوحید کے اندر لائے ہیں۔ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 سے زائد نام ہیں۔ ایک حدیث سے اس کی وضاحت ہوتی ہے، وان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما اصاب احدا قط ہم ولا حزن فقال، اللہم انی عبدک ابن امتک ناصیتی بیدک ماضن فی حکمک عدل فی قضاؤک
اسالک بکل اسم ہولت سمیت بہ نفسک او علمتہ احدا من خلقک او انزلتہ فی کتابک او استاثرت بہ فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب ہمی الا اذهب اللہ ہمہ وحزنہ وابدلہ مکانہ فرحا او فرجا فقیل یا رسول اللہ الا نتعلمها فقال ينبغي لمن سمعها ان يتعلمها رواہ احمد فی مسندی. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کو اسی طریقے سے اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائیں. راوی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے کسی بندے کو، کسی بھی شخص کو کوئی غم، کوئی اندیشہ پہنچے اور وہ یہ دعا پڑھ لے. کون سی دعا؟ جو ابھی میں نے پڑھی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ، میں تیرا بندہ ہوں، تیرے بندے کا بیٹا ہوں، تیری لونڈی کا بیٹا ہوں، اور میرے بارے میں تیرا فیصلہ جاری ہے، اور میرے بارے میں تیرا ہر فیصلہ عدل ہے، انصاف پر مبنی ہے. اے اللہ، میں تیرے ہر اس نام کا حوالہ دے کر کے ایک چیز مانگتا ہوں. کون سے نام؟ جو تو نے اپنا رکھا ہے. او علمتہ احدا من خلقک، تو نے اپنی کسی مخلوق کو وہ نام بتا دیا ہے اور کسی کو اس کا علم نہیں دیا. او انزلتہ فی کتابی، یا تو نے اس نام کو اپنی کتاب میں نازل کیا ہے، جو نام تیرے قرآن میں ہے. اب استاثرت بھی فی علم الغیب عندک، یا وہ نام جو ابھی خزائن غیب سے باہر ہی نہیں آئے، تو نے کسی کو بتایا ہی نہیں. کیا مانگتا ہوں میں؟ ان تجعل القرآن ربیع قلبی، کہ تو میرے دل میں قرآن کی بہار پیدا فرما دے، یا قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے، میرے حزن کا، میرے غم کا علاج بنا دے. ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری، اور میرے سینے کا نور بنا دے. وجلاء حزنی، اور میرے غم کا، میرے اندیشے کا دور کرنے والا بنا دے. اگر کوئی یہ دعا پڑھ لے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الا اذهب اللہ ہمہ وحزنہ، اللہ اس کے غم کو اور اندیشوں کو دور کر دے گا. وابدلہ مکانہ فرحن یا فرجن، یا اس کی جگہ پر اللہ تبارک و تعالی کشادگی لے آئے گا یا خوشی لے آئے گا. یہ بات جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے بیان فرمائی تو آپ سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول، یہ دعا اتنی اہم ہے تو ہم اسے یاد کیوں نہ کر لیں؟ آپ نے فرمایا ینبغی لمن سمعہا ان یتعلمہا، جو آدمی بھی اس دعا کو سنے اسے چاہیے کہ اس دعا کو یاد کر لے. اس حدیث پاک سے استدلال یہ کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 سے بھی زائد نام ہیں. تو آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ بخاری کتاب التوحید کی جو روایت حضرت ابو ہریرہ سے ہے، اس میں تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں، ایک کم سو، اور اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ 99 سے زیادہ اس کے نام ہیں. تو بظاہر ایسا لگتا ہے جیسے دونوں حدیثوں میں تعارض ہو، تو اس تعارض کا دفعیہ کیا ہے؟ تعارض کا دفعیہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 سے بھی زائد نام ہیں، لیکن 99 ناموں کا معاملہ یہ ہے، اور 99 ناموں کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی ان 99 ناموں کو ہی اگر یاد کر لے اور ان کے تقاضوں پر عمل کر لے تو یہ احصہ اس کے دخول جنت کا سبب بن جائے گا. یہ بظاہر جو تعارض دکھ رہا تھا اس کا دفعیہ آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا. اس سے پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری صفات ہیں. اس کا ذاتی نام اللہ، اور صفاتی نام، اس کی صفات 99 سے بھی زائد ہیں. اگر ذات اور صفات کو مزید واضح طور سے سمجھنا ہے تو یوں سمجھ لیں کہ ایک آدمی کا نام زید ہے اور وہ ڈاکٹر بھی ہے، تو زید اس کا ذاتی نام ہے اور ڈاکٹر اس کا صفتی نام ہے. اسی طریقے سے بکر عالم ہے تو یہ کہا جائے گا کہ بکر اس کا ذاتی نام ہے اور عالم اس کا صفتی نام ہے. تو اللہ تبارک و تعالی کی بہت ساری صفات ہیں جو 99 سے بھی زائد ہیں، اور اس کا ذاتی نام اللہ ہے. انگریزی میں اس کو گاڈ کہا جاتا ہے، اسی طریقے سے ہندو مذہب میں اس کو بھگوان کہا جاتا ہے، ایشور کہا جاتا ہے، فارسی زبان میں اس کو خدا کہا جاتا ہے. لیکن علماء نے یہ کہا ہے کہ اللہ کا جو مفہوم ہوتا ہے وہ یہ تمام کے تمام الفاظ ادا نہیں کر سکتے. اور دوسری بات جو انہوں نے بیان کی وہ یہ کہ ان تمام لفظوں کی جمع آتی ہے، پلیورل آتا ہے، لیکن اللہ کا لفظ ایسا ہے جس کا پلیورل نہیں آتا، اس کی جمع نہیں آتی. لہذا
بہتر طریقہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے اسی ذاتی نام سے پکارا جائے یا پھر اس کے کسی صفتی نام سے پکارا جائے. قرآن حکیم کہتا ہے کہ عبادت کے لائق اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے, اسی کو توحید کہتے ہیں. اور معبود ایک ہونا چاہیے, معبود ایک ہے, بہت سارے معبود نہیں ہو سکتے. جیسا کہ سورہ اخلاص کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, قل هو اللہ احد, اللہ ایک ہے, گویا معبود ایک ہونا چاہیے. سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, تمہارا معبود, تمہاری پرستش کے قابل صرف ایک ہی معبود ہونا چاہیے. اور یہی بات گیتا کے ایک شلوک کے اندر کہی گئی ہے. ناظرین کرام, یہاں ہم ایک چھوٹے سے بریک کے لیے رکتے ہیں, تفصیل جاری ہے, ہم جلد لوٹیں گے انشاءاللہ. ناظرین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام میں اور خاص طور سے گیتا کے اندر جو اللہ تبارک و تعالی کا تصور پیش کیا گیا ہے, ہم اس پر بحث کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ قرآن حکیم کہتا ہے کہ عبادت کے لائق اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے, اسی کو توحید کہتے ہیں. اور معبود ایک ہونا چاہیے, معبود ایک ہے, بہت سارے معبود نہیں ہو سکتے. جیسا کہ سورہ اخلاص کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, قل هو اللہ احد, اللہ ایک ہے, گویا معبود ایک ہونا چاہیے. سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, تمہارا معبود, تمہاری پرستش کے قابل صرف ایک ہی معبود ہونا چاہیے. اور یہی بات گیتا کے ایک شلوک کے اندر کہی گئی ہے کہ سرو دھرمان پریتجے مامیکم شرڑم ورج, کے تمام دھرموں کو چھوڑ کر, تمام راستوں کو چھوڑ کر, پریتجے چھوڑ کر, مامیکم, مام مانے مجھ کو اور ایکم مانے ایک, مجھ ایک کی شرن میں آ جا. شرنم ورج, ورج ورج کا مطلب ہوتا ہے ٹو پروسیڈ, ٹو گو, جانا. تو سرو دھرمان پریتجے مامیکم شرنم ورج سوکرمنا تم ابھرچے سدھیم بندتی مانوا, کہ تمام راستوں کو چھوڑ کر تو ایک میری شرن میں آ جا. میں ایک ہوں, تمام راستوں کو چھوڑ کر تو میری پناہ میں آ جا, اور اپنے تمام کام کے ذریعے سو کرمنا, جو بھی کام تو کر اپنے کرم کے دوارا, اپنے کرم کے ذریعے, اپنے عمل کے ذریعے, تم ابھرچے, تو اس کی عبادت کر کے, اس کی عبادت کر کے ایک انسان ہمیشہ سدھ اور نجات کے قابل بنتا ہے. یہ شلوک یہ بتا رہا ہے کہ عبادت کے لائق صرف ایک ہی ہونا چاہیے, اس لیے کہ یہاں مام کے ساتھ ایکم لگا ہوا ہے, مجھ ایک کی شرنم ورج, پناہ میں آ جا. تو سرو دھرمان پریتجے مامیکم شرنم ورج سو کرمنا تم ابھرچے سدھیم وندتی مانوا, تمام راستوں کو چھوڑ کر تو مجھ ایک کی پناہ میں آ جا, اور اپنے اعمال کے ذریعے عبادت کر کے ایک انسان کو سدھ پراپت ہوتی ہے, نجات حاصل ہوتی ہے. تو پہلی چیز تو یہ ہوئی کہ معبود وہ ہونا چاہیے جو احد کی صفت کے ساتھ متصف ہو, وہ احد ہو, جیسا کہ سورہ اخلاص کی پہلی آیت میں کہا گیا قل هو اللہ احد. معبود کی دوسری صفت اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم میں سورہ بقرہ کے اندر یوں ارشاد فرمایا, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, اے دنیا کے تمام انسانوں, تم اپنے اس رب کی عبادت کرو جس رب نے تم کو پیدا کیا ہے اور تم سے پہلوں کو پیدا کیا ہے, شاید تم اچھے بن جاؤ. اس آیت کریمہ میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ عبادت کے لائق وہی ذات ہو سکتی ہے, معبود وہی ہو سکتا ہے جو پیدا کرنے والا ہو, جو خالق ہو. جو پیدا نہ کر سکے وہ معبود نہیں ہوتا. اور یہی بات گیتا کے اندر بھی کہی گئی ہے, یتہ
परवृत्तिर्भूता नाम एन सर्वमिदम तमम, यह बयान किया गया कि जिसके जरिए ये कायनात पूरी की पूरी तखलीक हुई है, परवृत्त का मतलब तखलीक हुई, तो यतः परवृत्तिर भूता नाम, ये तमाम की तमाम जो अशिया है कायनात की ये उसी के जरिए तखलीक की गई हैं और खालिक वही है, लिहाजा तमाम इबादतों का मुस्तहिक वही है जो खल्क करता हो, जो तखलीक करता हो। तीसरी चीज, माबूद होने के लिए जरूरी है कि वो पैदा ना हो, जैसा कि सूरह इखलास के अंदर अल्लाह तबारक तआला ने बयान फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद, ना तो उसने किसी को पैदा किया ना उसको किसी ने पैदा किया, यानी ना वो किसी का बाप है ना किसी का बेटा है, यानी वो अजन्मा है, उसका जन्म नहीं हुआ। माबूद होने के लिए जरूरी है कि वो किसी से पैदा ना हुआ हो, ये कुरान हकीम का एक क्राइटेरियन है माबूद होने के लिए, और यही बात गीता के अंदर भी कही गई है कि यो माम जमना दिम चवेति लोक महेश्वरम असम मूढ़ा समर्थ एशु सर्व पापे परमुच्यते, यह माने जो जो यो माम, या माने जो माम माने मुझको, अजम अजनमा जानता है, वेत्ति माने जानता है, तो जो मुझको अजनमा जानता है यानी मेरी पैदाइश नहीं हुई ऐसा अकीदा रखता है कि मैं पैदा नहीं हुआ मैं अजम हूं, अजम का मतलब होता है अजनमा, जिसका जन्म ना हुआ हो, तो यो माम अजमना दिम जो मुझको अजनमा वेत्ति जानता है, और च माने और लोक महेश्वरम और इस पूरी कायनात पर अलल इतलाक कादिर मानता है कि मैं इस पूरी कायनात पर कुदरत रखने वाला हूं और अनादि हूं यानी अजल से हूं, मेरी कोई इब्तिदा नहीं है, जैसे कि कुरान हकीम ने कहा वल अव्वलु वल आखिरु वल जाहिरु वल बातिन, वही अव्वल है वही आखिर है वही जाहिर है वही बातिन है, अव्वल का मतलब जिसकी कोई इब्तिदा ना हो, वही बात इस श्लोक के अंदर कही गई है जो अनादि हो। एक तो ये बात कही गई कि माबूद वो हो सकता है जो अजनमा हो, जिसका जन्म ना हुआ हो, और एक चीज और कही गई कि माबूद वो होता है जिसकी कोई इब्तिदा ना हो, वो अनादि हो। अब पूरे श्लोक को समझिए कि यो माम जमना दिम अजम है और अनादि है, इस तरह वो मानता है, और लोक महेश्वरम इस लोक का महाईश रखने वाला, ईश माने कुवत कुदरत रखने वाला मानता है, उसके बारे में ये कहा गया असम मूढ़ा तो वही अकलमंद है, समर्थ एशु वो तमाम इंसानों में और सर्व पापे परमुचियते, और इस अकीदे की वजह से उसके सारे के सारे पाप मुच कर दिए जाएंगे, सारे के सारे पाप धुल जाएंगे, और यही बात तो कुरान हकीम की इस आयत में कहा गया है कि अल्लाह तबारक व तआला हर गुनाह को बख्श देगा मगर शिर्क करने वाले को नहीं बख्शेगा। और गीता के इस श्लोक के अंदर एक बड़ा अच्छा सा लफ्ज इस्तेमाल किया गया है असम्मूढ़ अकलमंद, जो सम्मूढ़ माने बेवकूफ और असम्मूढ़ का मतलब होता है अकलमंद, और कुरान हकीम में यह कहा गया तुम मुझे गैरुल्लाह की तरफ बुलाते हो ए जाहिलो, गैरुल्लाह की तरफ बुलाते हो ए जाहिलो, इसका मतलब कि गैरुल्लाह की तरफ बुलाने वाला ये जाहिल होता है सम्मूढ़ होता है, और खुद गैरुल्लाह की इबादत करने वाला भी बेवकूफ होता है। अकलमंद वही है जो माबूद को अजनमा जाने अनादि जाने कि उसका जन्म नहीं हुआ है, वो इब्तिदा से है हमेशा से है और हमेशा रहेगा और इस कायनात पर उसी की हुकूमत है, अगर ऐसा अकीदा रखता है तो सर्व पापे पर मुचियते उसके सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। माबूद के लिए एक और सिफत का होना जरूरी है, वो सिफत है कि उसे मौत ना आती हो, उसे मौत ना आए। अल्लाह तबारक ने इरशाद फरमाया अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्यु अल कय्यूम, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, उसकी पहली सिफत यह है कि वो जिंदा है, उसे मौत नहीं आने वाली है। और इस सिलसिले में वजाहत के लिए अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सामने रख लें
جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب المغادی کے اندر لائے ہیں تو بات بالکل واضح ہو جائے. حدیث اس طرح: وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان ابا بکر خرج وعمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ یکلم الناس فقال اجلس یا عمر فابا عمر ان یجلس فقال ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اما بعد فمن كان منكم يعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن كان منكم يعبد الله فان الله حي لا يموت وقال الله تعالى وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين رواه البخاري في كتاب المغازي. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا, حضرت عمر وہاں موجود تھے, تمام صحابہ کرام موجود ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال سے اتنا صدمہ پہنچا, آپ کے دماغ کے اوپر کنٹرول نہیں رہا اور آپ تقریر کے لیے کھڑے ہوئے. اس تقریر کی پوری تفصیل انشاءاللہ ہم دوسرے ایپیسوڈ کے اندر لے کر حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے رخصت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.